غرباء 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 غرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. وروى البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم وامرأة قد زنيا، قال لهم: كيف تفعلون بمن زنى منكم؟ قالوا: نحممهما ونضربهما. فقال: ألا تجدون في التوراة الرجم؟ قالوا: لا نجد فيها شيئا. فقال لهم عبد الله بن سلام: كذبتم، فأتوا بالتوراة فاقتلوها إن كنتم صادقين. فوضع مدراسها الذي يدرسها منهم كفه على آية الرجم، فطفق يقرأ ما دون يده وما وراءها ولا يقرأ آية الرجم، فنزع يده عن آية الرجم فقال: ما هذه؟ فلما رأوا ذلك قالوا: هي آية الرجم. فأمر بهما فرجما رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام حمد و ثنا بڑائی اور بزرگی اللہ سبحانہ تعالی کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ہم سب کا خالق اور ہم سب کا پالنہار ہے. اس کا بہت بڑا کرم اور بہت بڑا فضل و انعام ہے کہ اس نے ہمیں قرآن مقدس اور اس قرآن عظیم کے ذریعے سے ایسا قانون عنایت فرمایا جو سابقہ آسمانی کتابوں میں سب سے اعلیٰ اور افضل قانون ہے، جس کے اندر کوئی کمی اور کوئی کجی باقی نہیں ہے. الحمدللہ، بعض قوانین ایسے ہیں جن پر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے آج تک آواز اٹھائی جاتی رہی ہے، کرٹیسائز کیا جاتا رہا ہے، اور اس دور میں تو اور زیادہ معاملہ بڑھ چکا ہے کہ یہ کوئی اسلامی قانون ہے، اس کی یہ سزا، یہ کوئی اسلامی طریقہ ہے، اس کی یہ سزا. اسلام بربریت کا حکم دیتا ہے، اسلام بہت سخت ہے، اسلام بہت جبر ہے. مختصر یہ، اسلام نے جو قانون دیا ہے اس میں مختصر یہ کہ جبر نہیں. گو کہ آپ کو اور مجھے نظر آئے کہ یہ جبریہ ہے، یہ سختی ہے، یہ برا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن
جب عمیق نظر ہوگی اور ہم گہرائی میں جائیں گے تو ہمیں پتا چلے گا نہیں یہی صحیح ہے. اور دنیا نے اس کو مانا ہے, دنیا نے اس کو تسلیم کیا ہے. بھلا ایسا ہو سکتا ہے کہ خدا کا قانون, رب ذوالجلال کا قانون, اس میں کچھ لچک ہو, اس میں کوئی کمی ہو؟ پوری دنیا کا جو نظام چلا رہا ہے اس کے بنائے ہوئے کسی بھی قانون میں کوئی لچک اور کوئی کمی ہو ہی نہیں سکتی. مثلا ایک بات پیش کروں, ہے تو بہت, اسلام کے اندر زنا کی سزا جو اس وقت پوری دنیا میں بڑا عام ہے, عیسائیت میں تو انتہا ہو چکی ہے. ہر شخص زنا کا مرتکب ہے, ہر مرد اور ہر عورت. یہودیت میں زنا کی حد ہو چکی ہے, ہر شخص زنا کے اندر ملوث ہے الا ماشاءاللہ. اور مسلمانوں کے اندر اللہ توبہ اللہ توبہ کیا کہنے, جس چیز کا خاتمہ کرنے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے مسلمانوں کے اندر بھی وافر مقدار میں وہ موجود ہے اور بڑھتا چلا جا رہا ہے. ایک حدیث میں تو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نشانی بتائی قیامت کی کہ قرب قیامت مسلمانوں کے اندر چوری ڈکیتی, شراب خوری ڈکیتی اور زنا عام ہو جائے, اور وہ وقت آ چکا ہے, وہ وقت آ چکا ہے. اس کا سد باب اسلام نے جو کیا ہے کہ زنا سماج میں سے رک جائے, کیونکہ یہ بہت مہلک بیماری ہے. کوئی شخص اپنی بیوی کو زنا کرتا ہوا دیکھ لے, کیا وہ برداشت کرے گا ساری زندگی اس کے ساتھ رہے؟ اسی وقت وہ چاہے گا کہ ریوالور نکالوں, اس کو گولی مار دوں, ساری زندگی کے لیے جیل ہوگی. ہو کوئی شخص اس بات کو برداشت کرے گا کہ اس کی سگی بیٹی اس کے سامنے زنا کرے, عیاشی کرے, اس کے ویڈیو دیکھے جائیں, پوری دنیا کے اندر نشر کیے جائیں؟ وہ یہ چاہے گا کہ اگر اس کو غیرت ہے کہ ریوالور نکالوں اور ابھی اس کو گولی مار دوں. اور جب کسی کی بیٹی ایسا کوئی حادثہ کرتی ہے تو وہ شخص یہ جملے اپنے منہ سے نکالتا ہے, کاش کہ اس سے پہلے میں مر کیوں نہیں گیا, یا کاش اب مجھے موت آ جائے. اور بہت سے بزدل اور کم عقل اور نادان ایسی حرکت کرتے بھی ہیں کہ کچھ کھا کر مر جاتے ہیں. بہت خطرناک چیز ہے. تو کوئی بھی باپ اپنی بیٹی کو زنا کرتا ہوا زانیہ نہ دیکھنے پائے نہ سننے پائے, کوئی شوہر اپنی بیوی کو زانیہ زنا کرتا ہوا زنا کے حالات کے بارے میں کسی سے نہ سن پائے. اس لیے اسلام نے اور اسلام سے پہلے آسمانی کئی کتابوں نے, میں ایک آدھ کا حوالہ پیش کروں گا, اور صحیفوں نے اس کا زبردست کھنڈن کیا, سد باب کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام و السلام پر جو کتاب نازل ہوئی تھی توریت, اس کے اندر بھی زنا کی سزا رجم کرنا تھی. آئیے دیکھیں اسلام کیا کہتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس ہندوستان کے اندر زنا کو بڑھاوا دیا گیا, اور ارونا جیسا کیس آپ نے سنا ہوگا, سن 1973 کے اندر ایک نرس کے ساتھ ایک بالمیک نے زنا کیا تھا جبرن, اور اس کا نام ارونا تھا. اور جب اس کو خطرہ ہوا کہ جب میرے بارے میں لوگوں کو علم ہو جائے گا تو مجھے جیل ہو سکتی ہے, تو اس نے قریب ہی کتے کی ایک چین جو گلے میں پڑتی ہے پائی, اور اس ارونا کے گلے میں ڈال کر جو کس کے اس کو کھینچا ہے کہ اس کو جان سے مار دوں. دیکھو زنا اور زنا کو چھپانے کے لیے اس کا قتل, لیکن قسمت سے وہ بچ گئی. جو کس کے اس نے گلے کو بھیجا تھا اس کا دماغ بھی خراب ہو گیا, اس کی روشنی بھی چلی گئی اور وہ کومے میں چلی گئی. ایک ڈیڑھ سال ہوا ہے ابھی, ممبئی کے ایک ہاسپٹل میں اس کی موت ہوئی ہے.
چالیس سال کے بعد اس کی موت ہوئی. خبریں سننے والوں کو معلوم ہوگا, ٹیلی ویژن پر انہوں نے سنا ہوگا کہ وہ شخص تو 7 سال کے بعد جیل سے رہا کر دیا گیا, لیکن وہ 40 سال تک قوم میں بستر پر رگڑتے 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 مر گئی. اس کی ایک سہیلی نے انڈین گورنمنٹ کو ایک اپلیکیشن بھی دی تھی اور اس میں کہا تھا کہ اچھا مرتیو مرضی کی موت اس کو دے دی جائے, یہ بہت تکلیف میں ہے, بہت تکلیف میں. آخر انہوں نے فیصلہ دیا کہ ٹھیک ہے, منظور کر لی گئی. منظور کے بعد پھر واپس کر لی گئی کہ نہیں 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 یہ ٹھیک نہیں. آخر اس کی موت ہو گئی. ایک ابھی ایک کیس تازہ ہے, زیادہ پرانا نہیں, نربھیا کیس, جس کے اندر ایک اور الٹ پلٹ ہے کہ اس کے اندر جس نے سب سے خطرناک کام زنا بالجبر میں کیا وہ ایک نابالغ ہے, بلوغت کی دنیا میں قدم نہیں رکھا ہے, 18 سال سے کم ہے. اسلام کے اندر آ کر کوئی دیکھے کہ بلوغت کی دنیا کب شروع ہوتی ہے, اگر اسلام ہوتا تو اس کو سزا ہوتی. ایک دنیا کہہ رہی ہے کہ نابالغ ہے, دوسری دنیا کہہ رہی ہے نابالغ ہو یا نہ ہو اس کو سزا دو, قانون بدلو, اللہ کے قانون کی طرف آؤ یا کوئی تبدیلی نہیں. لیکن سب سے اچھا ہے, فرمایا الزانیت والزانی فجلدو کل واحد منہما مئت جلدہ. زانیہ عورت ہو یا زانیہ مرد ہو, زانیہ عورت ہو یا زانیہ مرد ہو, دونوں میں سے ہر ایک کو 100 100 کوڑے لگائے جائیں, 100 100 کوڑے. اور اس کی تشریح حدیث کے اندر موجود ہے, مختصرا یہ کہ جو مرد اور عورت, جو لڑکا اور جو لڑکی کنوارے ہوں ان کو 100 100 کوڑے, اور جو مرد اور عورت شادی شدہ ہو ان کو ڈائریکٹ رجم کر دیا جائے گا, پتھروں سے مار مار کر ہلاک کر دیا جائے گا. یہ مختصر بتا دیا. فرمایا جو عورت اور جو مرد زناکار ہو ان کو 100 100 کوڑے مارے جائیں گے. فجلدو کل واحد منہما مئت جلدہ ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. جب زانیہ عورت اور زانی مرد تمہارے پاس آ جائیں اور جب تم انہیں سزا دینے, حد لگانے کے لیے بالکل تیار ہو جاؤ تو تمہیں ترس نہیں آنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے جو یہودی اور عیسائی موجود تھے وہ ترسیلے تھے, انہوں نے اپنے رب کی اور اپنے پیغمبر کی تعلیم کو مست کر دیا تھا, ترس کھا جاتے تھے. ارے بڑا ہے چھوڑ دو, بادشاہ ہے چھوڑ دو, بڑے خاندان کا ہے چھوڑ دو. ابھی میں بتاتا ہوں, اس کی وضاحت حدیث میں موجود ہے. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. جب تم انہیں سزا دینے کے لیے, حد لگانے کے لیے آ جاؤ تو ان پر ترس نہ کھاؤ اگر تم اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. اور جب تم انہیں سزا دینے لگو تو اس وقت تم مسلمان کی ایک بہت بڑی جماعت وہاں پر موجود کھڑی ہونا چاہیے, ایسا نہ ہو بند کمرے میں انہیں سزا دے دو, ایسا نہ ہو کسی بند تنگ گلی میں سزا دے دو, بلکہ ایک طائفہ بڑی جماعت موجود ہونا چاہیے. مارو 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 یہ مچنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو تو
سزا دی جا رہی ہے جرم کی، سزا کے بعد وہ گناہ سے تو پاک ہو جائیں گے، لیکن جو جماعت یہاں موجود ہے وہ ڈر جائیں گے، دہشت کھا جائیں گے، اور ان میں سے کوئی اگر زنا کا ارادہ رکھتا ہوگا تو زنا نہ کرے گا، ڈر کر اپنے گھر میں بیٹھ جائے گا، دبک کر رہ جائے گا کہ میں ہم نہیں کرنا، ہم کو یہ کام نہیں کرنا، ورنہ یہی حشر میرا ہونے والا ہے۔ ایک بات تو یہ، دوسری ایک بات اور ساتھ ہی ساتھ بتا دوں جو بہت ضروری ہے، بہت سے لوگ اس وقت پوری دنیا کے اندر ایسے بھی ہیں جو کانوں میں بات کرتے ہیں ادھر آؤ، انہوں نے کہا کیوں کیا بات ہے، آؤ میں تمہیں فلاں کی بیوی کی بات بتاؤں، یار اس کا اس سے چکر ہے، آؤ میں تمہیں فلاں کی لڑکی کی بات بتاؤں، کیا بات ہے اس کا اس سے چکر ہے۔ سب سے زیادہ اس میں عوام الناس کو اس میں مزہ آتا ہے، کھانا چھوڑ دے گا، پینا چھوڑ دے گا، اپنے ضروری کام کاج چھوڑ دے گا، اس میں بڑا لطف و مزہ لے گا، اس کا اس سے چکر، اس کا اس سے چکر۔ جبکہ سنی سنائی بات غلط بھی ہو سکتی ہے جب تک کہ اس کا کوئی پکا ثبوت نہ ہو، یہ بھی قرآن میں موجود ہے، والذین یرمون المحسنات، پاک دامن عورتوں پر تہمت نہ لگاؤ، جو پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے والے ہوں ان کے لیے یہ حکم ہے، والذین یرمون المحسنات، پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے والے ان کو یہ چاہیے کہ وہ چار گواہ لے کر آئیں، ثم لم یأتوا بأربعة شہداء، اور اگر وہ چار گواہ لے کر نہ آئیں، چار گواہ لائیں کہ دیکھو انہوں نے دیکھا، دیکھو انہوں نے دیکھا، اور آج کے ٹیکنالوجی کے دور میں اگر کوئی ایسی گواہی موجود ہو جو چار گواہوں سے بھی بڑھ کر ہو تو بات ختم ہو جاتی ہے، جیسے آج کے دور میں ویڈیو ہے، آج کے دور میں آڈیو ہے، جن کی فورنسک جانچ بھی اگر کرا لی جائے تو پکا سامنے آ جاتا ہے، تو پھر چار گواہوں سے بھی بڑھ کر یہ ہو جاتا ہے۔ والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء، پاک دامن عورتوں پر الزام لگانے والے چار گواہ اگر نہ لا سکیں، فجلدوہم ثمانین جلدا، تو ان کو 80 کوڑے مارو۔ آج معمولی بات سمجھ رکھی ہے لوگوں نے، آؤ میں اس کی بتاؤں، آؤ میں اس کی بتاؤں، اس کی لڑکی کا اس سے چکر، اس کی بیوی کا، ہر گھر کے اندر، ہر محلے کے اندر یہی داستان ہے، بڑے سے بڑا، چھوٹے سے چھوٹا، 80 سال کا بوڑھا ہے وہی یہی بات کر رہا ہے، 40 سال کا ہے وہ بھی، 20 سال کا ہے وہ بھی، 10 سال کا ہے وہ بھی، چکر والے الگ، چکروں کی باتیں کرنے والے الگ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے لوگوں کو اس حرکت سے، اس قبیح حرکت سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ فرمائے۔ چار گواہ لے کر اگر وہ نہ آئے تہمت لگانے والے تو پھر ان کو 80 کوڑے مارو، فجلدوہم ثمانین جلدا، 80 کوڑے ان کے مارو، یہی سزا نہیں، 80 کوڑے میں نے تمہارے مارے کیونکہ تم نے غلطی کی، 80 کوڑے تم نے میرے مارے کیونکہ ہم نے ایسا کیا کہ میں نے تہمت بھی لگائی، اور تہمت لگانے کے بعد میں چار گواہ نہ لا سکا تو تم نے 80 کوڑے میرے مار دیے، یہ بات ہی ختم ہو گئی، آئندہ کے لیے کبھی نہیں چلے گی، ایسا نہیں۔ وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا، ساری زندگی کے لیے اسلام نے اس آدمی کی مٹی پلیت کر کے رکھ دی کہ زندگی میں کبھی بھی کوئی موقع آ جائے تو اس آدمی کی کہیں بھی کوئی گواہی قبول نہیں کی جائے گی۔ ہم نے اگر کسی عورت پر الزام لگا دیا، ہم گواہ ثبوت پیش نہ کر سکے، ساری زندگی اب میری کہیں بھی گواہی نہیں چلے گی۔ تم کو یہ کہنا ہوگا ارے یہ تو وہی ہے، ارے یہ وہی ہے، عورت پر الزام لگایا تھا گواہی نہیں دے پایا، یہ تو وہی ہے، اسلام کی سزا دیکھو۔
اسلام کا قانون دیکھو اس سے کیا ہوگا اس کا فائدہ کیا ہوگا وہ بھی لگے ہاں تو سن لو بلکہ تم تو سمجھدار ہو مجھے بھروسہ ہے کہ تمہارے سمجھ میں آ گیا ہوگا اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب کوئی کسی پر تہمت لگائے گا تو پہلے اسٹیپ پر سوچ لے گا کہ مجھے چار گواہ لانا ہے اگر وہ نہیں لا سکتا تو وہی چپ ہو جائے گا دوسرے نمبر پر اگر اس نے جلد بازی کی بھڑبڑا گیا کہ نہیں میں یہ کام کر دوں اور چار گواہ وہ بعد میں پیش نہ کر سکا تو پھر ساری زندگی کے لیے کوڑا اس پر لگ جائے گا کہ اس کی گواہی کہیں بھی کسی بھی پنچایت میں قبول نہیں کی جائے گی اگر ایسے دو چار لوگ سپوز کرو آپ کے سماج اور برادری میں ٹہلنے لگے ایک عبد السلام صاحب ہیں ایک عبد الرحمان صاحب ہیں ایک عبد اللطیف صاحب ہیں تین لوگ ہیں سب کو معلوم ہے کہ یہ کہیں بھی گواہی دے ان کی گواہی قبول نہیں کی جاتی کیونکہ انہوں نے ایک مرتبہ ایک عورت پر تہمت لگائی اور چار گواہ پیش کرنا تھے نہ کر سکے لہذا یہ وہی لوگ ہیں تو بتاؤ سارے دوسرے لوگوں کو نصیحت ہوگی کہ نہیں نہیں وہ بھی یہی سوچیں گے اللہ اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں مجھ سے ایسی حرکت نہ ہو جائے کہ میں کسی عورت پر تہمت لگاؤں اور میں چار گواہ پیش نہ کر سکوں تو ان تینوں کی لائن میں بھی کھڑا ہو جاؤں گا زبردست فائدہ ہے کاش کہ اسلامی قانون اس ملک میں نافذ کر دیا جائے ان اغیار کو کون سمجھائے تم غیر مسلم ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں پڑھا ہے نہیں پڑھنا چاہتے کوئی زبردستی نہیں ہے اسلام قبول کرو اسلام کے اندر آؤ کیونکہ لا اکراہ فی الدین دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے لیکن اتنا تو ہے کہ تم اپنا قانون بنا کر اسلام کا نام نہ لے کر ایسا ہی نافذ کر کے دیکھ تو لو سن 2014 کی رپورٹ آپ انٹرنیٹ پر دیکھو پورے بھارت کے اندر 1,00,000 کے آس پاس زنا ہوئے ہیں 1,00,000 وہ جو کیسز ہیں عدالتوں کے اندر پورے بھارت کے اندر اور وہ زنا جن کی رپورٹ بھی نہیں لکھائی گئی وہ زنا جن کا پتہ تک نہ چلا غریبوں کے بچوں کے زنا غریب عورتوں کے زنا وہ تو لاکھوں پر پہنچے گی روز زنا ہو رہے ہیں اے اللہ ہم سب کو اس لعنت سے محفوظ فرما اس بھارت کے اندر سب سے زیادہ نمبر 1 پر اگر گیا پر ڈے کیسز کے حساب سے 13 کیس پر ڈے ہر دن ہریانہ ادھر چلے جاؤ ایم پی کی طرف نمبر 1 پر اس بھارت کے اندر یہ صوبہ چلا گیا ہر دن 13 کیس درج ہر دن 13 کیس درج پورے سال کے اندر نمبر 1 پر یہی ہے اور ذرا سا اور ہوائی جہاز پر بیٹھ کر چلے جاؤ سعودی عرب تو ان سے پوچھنا ہر دن کتنے تو وہ کہیں گے مسکرا کر ہر دن کی بات کرتے ہو یہاں پوچھو سال میں کتنے وہاں نہیں ہوتے اسلامی قانون ہے اسلامی قانون اسلامی قانون کیا ہے سنو بخاری شریف کی حدیث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم وامرأة قد زنيا عبد الله بن عمر رضي الله عنه کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہودی لوگ ایک مرد اور ایک عورت کو لے کر آئے جنہوں نے زنا کیا تھا اور آپ کے سامنے مقدمہ رکھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے زنا کیا ہے یہودی لوگ اللہ اکبر ایک وہ زمانہ تھا کہ مسلمانوں سے یہودی اور عیسائی فیصلے کراتے تھے اور آج ہم اغیار کے در پر اپنے فیصلے کراتے ہیں یہ ہماری ایمان کی کمی ہے جیسے ہی وہ آئے تو میرے نبی نے کہا حدیث کے الفاظ ہیں فقال لهم كيف تفعلون بمن زنا منكم پہلے تم یہ بتاؤ کہ تمہارے یہاں جب کوئی یعنی یہودی تھے نا یہودیوں کا ایک پیغمبر ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کی کتاب ہے تورے آپ فرماتے ہیں فقال لهم كيف تفعلون بمن زنا منكم جب تم میں کوئی زنا کر لیتا ہے تو تم اس کے ساتھ کیا کرتے ہو قالوا نحممهما ونضربهما
صلی اللہ علیہ وسلم ہم اس کا کالا منہ کر کے قالو نحممہما ونضربہما ہم اس کا کالا منہ کر کے مارتے اور پیٹتے ہیں. آج بھی ٹیلی ویژن پہ کبھی کبھی ایسی خبریں آ جاتی ہیں کہ انہوں نے ایسا کیا تو لوگوں نے لاتیں گھونسے ڈنڈے مار ڈالا. کئی کیسز ایسے ہو جاتے ہیں, گاؤں دیہات جاہل پولیس کو نہیں بلاتے, جاہل جٹ لوگ, اور ٹوٹ پڑتی ہے پبلک, اس پہ پتا ہی نہیں چلتا کیا ہو رہا ہے اس کا, اور وہ تھوڑی دیر میں کچوبر بن جاتا ہے, مر جاتا ہے. کل ٹیلی ویژن کے اندر یہ خبر آ رہی تھی, میں نے سنی, یہی ہوا کہ دلی کے اندر پھل منڈی میں ایک دو نوجوان سیب چراتے ہوئے پکڑے گئے. سیب, اب سیب کی چوری ہوئی ہے, کتنا سا سیب ہوتا ہے؟ ایک سیب زیادہ سے زیادہ 20 روپے کا ہوگا, 18-22 روپے کا ہوگا. دو سیب 44-45 روپے کی قیمت کے چراتے ہوئے پکڑے گئے. مارو مارو, معلوم ہے اس کا حشر کیا ہوا؟ ان دو میں سے آن اسپاٹ وہی ایک مر گیا, اور ایک مرنے جیسا ہو گیا, مرزاد کو پہنچ گیا. تو پبلک میں تو یہی ہوتا ہے, قالو نحممہما ونضربہما, ہم اس کا کالا منہ کرتے ہیں اور اس کو مارتے پیٹتے ہیں. اب اس میں مر جائے تو مر جائے, زندہ رہ جائے تو رہ جائے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو کیا سوال کیا؟ فقال الا تجدون فی التوراۃ الرجم, تم یہ بتاؤ کہ تمہاری توریت کے اندر رجم کا حکم ہے یا نہیں؟ جیسے ہی یہ سوال ہوا, قالو لا نجد فیہا شیئن, وہ بولے نہیں اس کے بارے میں ہمیں کچھ نہیں پتا, اور ایسا کچھ نہیں ہے اس کے اندر, ہم نے ایسا اس میں کچھ بھی نہیں پایا. جیسے ہی یہ بولے, اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو خاموش ہو گئے. عبداللہ بن سلام جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے تھے, اور ایمان لانے سے پہلے یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے, فقال عبداللہ ابن سلام کذب تم, کہا عبداللہ بن سلام نے تم جھوٹ بول رہے ہو. مولوی کی اگر کوئی پکڑ صحیح کر سکتا ہے تو کون کر سکتا ہے؟ مولوی. وہاں لوگ پڑھے لکھے تھے, کتاب کی بات ہو رہی تھی, اور انہوں نے کہا کہ ایسا کچھ ہم نے نہیں دیکھا. انہوں نے کہا تم جھوٹ بول رہے ہو, اب دیکھو مولوی کی پکڑ آگے کتنی زبردست آ رہی ہے. یہودیوں کا مولوی, کذب تم جھوٹ بول رہے ہو. فأتوا بالتوراۃ فاقتلوها ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو جاؤ اپنی تورات لے کر آؤ, اس کے اندر رجم کا حکم ملے گا. اور وہ کتاب آ گئی, جیسے ہی کتاب سامنے آئی, فوضع مدراسها الذي يدرسها منهم كفه على آية الرجم, یہودیوں کا بہت بڑا عالم جو ان کو تعلیم دیا کرتا تھا کھڑا ہوا, کفہ علی آیت الرجم, جو آیت رجم تھی اس پر اس نے اپنا ہاتھ رکھ دیا, یہ ہتیلی رکھ دی, یہ کف جو ہے یہ ہتیلی ہے. کفہ علی آیت الرجم ثابت ہوتا ہے یہ کوئی موٹے موٹے الفاظوں میں لکھی ہوئی بڑی کتاب ہوگی, بڑا صحیفہ ہوگا. کھڑے ہو کر اس نے یوں ہاتھ رکھ دیا, اور ہاتھ رکھنے کے بعد فطفق یقرأ ما دون یده وما وراءها, اس ہاتھ کے پہلے اور اس ہاتھ کے بعد جو لکھا ہوا تھا وہ پڑھنے لگا, اور ہاتھ کے نیچے جو داب لیا تھا وہ نہیں پڑھ رہا تھا. ولا یقرأ آیت الرجم, آیت رجم اس نے چھپا لی تھی, وہ نہیں پڑھ رہا تھا. اب دیکھو یہودی مولوی کی پکڑ, مسلمان مولوی کر رہا ہے, مسلمان عالم کر رہا ہے, کون کرنے والا ہے؟ عبداللہ بن سلام, یہودیوں کے عالم تھے, اب مسلمانوں کے بہت بڑے عالم ہیں. فنزع يده عن الرجم, انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور آیت رجم پر سے اٹھا دیا. فقال ما هذه, اور کہا عبداللہ بن سلام نے یہ دیکھ یہ کیا ہے؟ مو
مولوی کی پکڑ مولوی نے فوراً اسی وقت کر لی، ہکا بکا رہ گیا، آواز بالکل بند ہو گئی. فقال ما هذه، کہا یہ بول یہ کیا ہے، جہاں تو نے ہتھیلی رکھ دی تھی اور چھپا لی تھی آیت رجم. فقال ما هذه، سارے کے سارے وہاں جو یہودی تھے وہ بول پڑے، یہ آیت الرجم، یہ تو آیت رجم ہے، بولتی تو بند ہو گئی، اب کیا ہو سکتا ہے. فقال ما هذه، یہ کیا ہے. فلما رأوا ذلك قالوا هي آية الرجم، جب انہوں نے اس کو دیکھا کہا یہ تو آية رجم ہے، بس اتنا تھا، یہودی مولوی چپ ہو گیا. فأمر بهما فرجما، اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں رجم کرنے کا حکم دے دیا کہ جاؤ اس کو رجم کر دو، اور ہم نے ان کو مسجد نباس جہاں جنازے رکھے جاتے تھے اس کو رجم. یہ اسلامی قانون ہے، اسلام اغیار کو یہ قانون سکھاتا ہے. آج اغیار کو کیوں سمجھ میں نہیں آتا اور یہ کہتا ہے کہ اسلام کا قانون بڑا سخت ہے، بڑا سخت ہے، یہ جبر ہے، یہ جبر ہے. ارے اس کے فوائد تو دیکھو، سعودی عرب کے اندر الحمدللہ سال گزر جاتا ہے، چوریاں زیادہ نہیں ہوتی، انگلیوں پہ گن لو. کیوں؟ اسلامی قانون ہے. سعودی عرب کے اندر زنا بالرضا اور زنا بالجبر نہیں ہوتے، انگلیوں پہ گن لو. کیوں؟ اسلامی قانون ہے. سعودی عرب کے اندر قتل نہیں ہوتے، کیوں؟ اسلامی قانون ہے. اسلامی قانون کے یہ فائدے ہیں، اسلامی قانون کے یہ فائدے ہیں. دوستو اور بزرگو، یہ قبیح حرکت، یہ قبیح برائی ہمارے اندر پل رہی ہے، جنم لے رہی ہے، اس سے دور رہو، اس سے بہت دور رہو، بہت دور رہو، اس کی بڑی سخت سزا ہے. اور زنا کئی قسم کا ہوتا ہے، ایک قسم کا نہیں. یہ تو میں نے اس زنا کی بات کی جو جنسی ہے، لیکن آنکھ کا بھی زنا ہوتا ہے، ہاتھ کا بھی ہوتا ہے. اگر آپ نے کسی لڑکی کو ہاتھ سے مس کیا، زنا، پیر سے مس کر دیا، زنا. ایسا ہوتا ہے، کئی جگہ لڑائیاں بازاروں میں ہو جاتی ہیں. کل میری شاپ کے سامنے کی بات ہے، ایسا ہی ہوا ہے. کیوں؟ کسی نے کسی کے کچھ ٹچ کر دیا، ایک نے دیکھ لیا، وہ لڑ پڑا کہ تو نے ایسا کیا، وہ کہتا نا نا میں نے نہیں کیا. یہ زنا ہے. آنکھ کا زنا، کان کا زنا، ہاتھ کا زنا، پیر کا زنا، فون پر عشقیہ باتیں کرنے کا زنا، سب زنا ہے. بخاری شریف کی ایک حدیث ہے، وہ میں نے بیان کبھی کی تھی، جس کے اندر ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی میدان محشر قیامت کے دن 7 قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا. ان 7 قسم کے لوگوں میں سے معلوم ہے ایک وہ عورت بھی ہے. طلبته ذات منصب وجمال، کہ اس نے کسی مرد کو، اس عورت نے کسی مرد کو طلب کیا، بلایا. کس نے؟ عورت نے. اور عورت کیسی تھی؟ ذات منصب وجمال، ذات منصب یعنی بڑی نوکری والی، بڑی تنخواہ والی، اس کے پاس بنگلہ بھی ہے اور اس کے پاس کار بھی ہے، یہ ہے ذات و منصب. 40,000 اس کی تنخواہ، 50,000 اس کی تنخواہ، 1,00,000 اس کی تنخواہ، محل بھی ہے، دولت بھی ہے. اسے معلوم ہے کہ جب یہ مجھے بلائے گی، عیش بھی کرائے گی، کھانے بھی کھلائے گی، خرچہ بھی دے گی، اور ایسی عورت کی طرف مرد آسانی سے چلا جاتا ہے، یہ ہے ذات منصب والی. اور دوسری وجمال، بڑی حسین و جمیل و خوبصورت. کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کسی عورت نے تمہیں بلایا، ہے تو ذات منصب والی، اونچے مقام والی، لیکن بالکل موٹی ہے، ناٹی ہے، کالی ہے، بڑی خراب ہے، الٹی سیدھی ہے، اس کو دیکھنے کا بھی من نہیں ہوتا تو آدمی ادھر نہیں جاتا. کیا فائدہ جانے سے، بڑی خراب ہے، بڑی بری لگتی ہے، ارے اس کو دیکھنے کا من نہیں ہوتا. لیکن یہاں کیا ہے؟ ذات منصب وجمال، بڑے اونچے مقام والی بھی ہے، اور جمال، بڑی حسین جمیل اور خوبصورت بھی ہے.
اس نے بلایا لیکن آپ نے فون پر ہی یہ کہہ دیا انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میرے پاس آج کے بعد فون مت کرنا، میں تیرے پاس آنے والا نہیں. ایسا شخص قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ پائے گا. دس دن پندرہ دن کے بعد جوان رعنا ہے، بڑا بلوان ہے، پہلوان ہے، حسین جمیل خوبصورت ہے. اس نے پھر فون کر دیا آ جاؤ میری تمنا ہے، ایک بار مل لو. اس نے پھر یہ کہا انی اخاف اللہ، میں نہیں آتا، میں اللہ سے ڈرتا ہوں. جتنی بار اس نے بلایا، جتنی بار اس نے فون کیا، اتنی بار یہ یہی کہتا رہا انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں. قیامت کا دن ہوگا، اللہ ایسے لوگوں کو آواز دے کر کہے گا کہاں ہیں وہ لوگ جن کو خوبصورت حسین جمیل عورتوں نے اور ذات منصب والی عورتوں نے پکارا تھا کہ آؤ مجھ سے مزہ لے لو، مجھے بھی مزہ دے دو، اور تم نے یہ کہہ دیا تھا انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں. آؤ اس رب ذوالجلال کو دیکھ لو، میں تمہارے سامنے ہوں، اور میں تم سے یہ کہتا ہوں میرے قریب آؤ، اتنا قریب آؤ، اتنا قریب کہ جس عرش پر میں بیٹھا ہوں اس عرش کے نیچے میں نے تمہارا انتظام کر رکھا ہے، یہاں آ جاؤ. کتنا اونچا مقام ہوگا. آج کسی کو کوئی فون کر دے وہ تو کہتا ہے میرے بارے کے نیارے ہو گئے، دھن ہو گئے. اس کا دوست بدبخت کہتا ہے یار یہ بڑے مزے لوٹ رہا ہے، اس کو بڑا مزہ آ رہا ہے، ایسی مل گئی صاحب، خرچہ دیتی ہے اس کو، وہ تعریفوں کے بن گا رہا ہے. ارے اللہ کے بندے تیرے منہ سے یہ کیوں نہیں نکلتا، یہ جہنم خرید رہا ہے، اپنے نام اعمال میں جہنم لکھوا رہا ہے. وقت نہیں رہا، مزید تشریح اس موضوع پر ہو سکتی ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ سبحانہ. I mean we work in this world years and years and years for a very miser return. What do we make in this world? I mean, what is the highest salary that you can make? The richest person. It's not worth it. Wallahi, it's not worth it. This is the lowest punishment in hellfire. Allah is telling him, if you have the whole world in gold.